हेलो गाइस, दिस इज़ मी अली और इस चैनल पे मैं वीडियोस बनाता हूँ सेल्फ इम्प्रूवमेंट और रिलेशनशिप एडवाइस के बारे में। और आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है 6 साइंस योर एक्स इज़ मिजरेबल विदाउट यू। 6 वो साइंस जिनसे पता चलेगा कि आपकी एक्स जो है वो खुश नहीं है आपके बगैर। बिफोर गोइंग टूवर्ड्स दिस टॉपिक मैं कहूँगा प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को ताकि आने वाली हर वीडियो आपकी हेल्प कर सके। And if you have any questions, you can contact me on Instagram. The link is in description. तो वो कौन से 6 साइंस हैं जिनसे हम पता कर सकते हैं कि वो खुश नहीं है हमारे बगैर। साइन नंबर 1 जो है वो है सोशल मीडिया पोस्ट। यस, अगर वो एक्सेसिव अमाउंट में, बहुत ज़्यादा अमाउंट में सोशल मीडिया पे पोस्ट कर रहे हैं, सैड पोस्ट कर रहे हैं स्पेशली, तो इट मीन्स दे आर नॉट हैप्पी। बिकॉज अक्सर ये आदत होती है हमारी ब्रेकअप्स के बाद कि हम पोस्ट करते हैं, लेकिन अगर वो पोस्ट कर रहे हैं तो ये बहुत हैरानी की बात है, क्योंकि उन्होंने आपको ठुकराया था और आपको लग रहा था कि वो तो बहुत हैप्पी होंगे, उन्होंने तो मुझे खुद अपनी मर्ज़ी से छोड़ा था। लेकिन यही पावर है नो कॉन्टैक्ट रूल की कि शुरू में वो बड़ा अच्छा फील करते हैं कि जान छूट गई, ख़त्म हो गया, और मे बी शायद वो कोई और इंसान भी ढूंढ लेते हैं या मे बी पहले से ही ढूंढ के रखा होता है, तो उसमें वो घुस रहे होते हैं और एंड ऑल दैट। बट जैसे ही आप नो कॉन्टैक्ट पे अमल करते हैं, आप उनसे कॉन्टैक्ट नहीं करते, तो उनके दिमाग में क्यूरियोसिटी होती है, और वो भी फिर एक टाइम के बाद वो डिपेंड करता है आपके रिलेशनशिप पे और आपके बिहेवियर पे कि कैसा आपका रिलेशनशिप था। अकॉर्डिंग टू दैट वो भी एक टाइम आता है जब मिजरेबल फील करते हैं, सैड फील करते हैं। वो 6 महीने बाद भी हो सकता है, वो 1 महीने बाद भी हो सकता है, वो 1 हफ्ते बाद भी हो सकता है। वो डिपेंड करता है कि आप लोगों का ब्रेकअप किस तरह से हुआ है, सिचुएशन क्या थी आखिर में। अगर वो सोशल मीडिया पे सैड सॉन्ग लगा रही है या लगा रहा है या कुछ सैड पोस्ट वगैरह इस तरह की, तो इट मीन्स दे आर मिजरेबल। लेकिन उससे पहले मैं आपको वार्न करना चाहता हूँ कि आपको कांटेक्ट नहीं करना। सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो मैंने देखी है, मेरे स्टूडेंट्स मुझे कांटेक्ट करते हैं और वो कहते हैं मैंने अपनी एक्स को बड़ा सैड देखा, वो सैड पोस्ट कर रही है या वो इस तरह की स्टोरीज़ लगा रही है, तो क्या मैं उससे कांटेक्ट कर लूँ? क्या इसका मतलब ये है कि वो मुझे चाहती है कि मैं उससे कांटेक्ट कर लूँ? मे बी शायद वो चाहती भी हो और मे बी शायद वो ना भी चाहती हो, क्योंकि आप नहीं जानते। और मैं दोनों जेंडर्स का बता रहा हूँ। अगर आपका ब्रेकअप हुआ है और आपका बॉयफ्रेंड को स्टेटस सैड लगा रहा है, पहले उसने आपको खुद छोड़ा था और पूरी इसी तरह की सिचुएशन है, तो भी आपको कांटेक्ट नहीं करना जब तक वो खुद कांटेक्ट ना करें। मैं हमेशा ये कहता हूँ, बिकॉज ऐसा भी होता है कि वो बिल्कुल सैड फील कर रहे होते हैं, सैड स्टोरीज लगा रहे होते हैं, बिल्कुल मिजरेबल होते हैं, लेकिन जैसे ही आप उनको कांटेक्ट करते हैं तो फ़ौरन वो तो मतलब वो एक्ट ऐसे करने लग जाते हैं कि उनकी लाइफ तो बहुत हैप्पी है, क्योंकि उनको बस वो जो एंग्जाइटी उनके दिमाग में चल रही होती है ना कि आप क्या उनसे बात करेंगे अब या नहीं करेंगे, वो एकदम ख़त्म हो जाती है। और वो कहते हैं कि अच्छा ये तो अभी भी मुझे चेस करती है या ये तो अभी भी मुझे चेस करता है, तो वो फिर दोबारा से वैसे अकड़ में आ जाते हैं और मे बी आपको दोबारा ब्लॉक कर दें या बात ना करें, तो फिर आपको फिर से एंग्जाइटी शुरू हो जाती है। जो आपने अच्छा वाला गेम क्रिएट किया होता है, ये कोई गेम नहीं है, बस ये है कि ये एक सेल्फ रिस्पेक्ट है कि एक इंसान आपको अपनी लाइफ में नहीं चाहता तो आप तब तक उनसे बात नहीं करेंगे जब तक वो खुद कांटेक्ट ना करे, क्योंकि उसने अपनी मर्जी से छोड़ा है। ये एक मैच्योर रिस्पॉन्स है, आप उसकी स्पेस की रिस्पॉन्स कर रहे हैं। वो खुद आना चाहे वो अलग बात है, फिर आपको डिसाइड करना है कि आपको करनी है बात नहीं करनी, वो एक अलग टॉपिक है। लेकिन आपको कांटेक्ट नहीं करना, भले वो जितनी सैड पोस्ट लगाए, कुछ भी करें। सेकंड साइन ये है कि दे आर ऑन डेटिंग ऐप्स। ये है, ऐसा भी होता है ब्रेकअप के बाद वो पहले आपको ठुकराते हैं, अपनी आज़ादी को एंजॉय करते हैं, या मे बी किसी से रिलेशनशिप में चले जाते हैं और फिर उनका ब्रेकअप होता है, फिर वो इधर उधर दर बदर ठोकर खाते हैं वो, और वो डेटिंग ऐप्स पे अक्सर आपको नज़र आते हैं, टिंडर पे इधर उधर कोई मिल जाए उन्हें, क्योंकि वो वापस भी नहीं जाना चाहते आपके पास, क्योंकि उनको पता है कि उन्होंने आपको छोड़ा था, तो उनके दिमाग में वो थोड़ा गिल्ट भी है। दूसरा, वो अपने प्राइड को भी ख़त्म नहीं करना चाहते, वो चाहते हैं कि वो उसी तरह प्राइडफुल रहें। सही है, तो उनकी अकड़ भी ना टूटे, तो इसलिए फिर वो इधर उधर मुंह मारने के लिए डेटिंग ऐप्स पे नज़र आते हैं। तो अगर आपकी एक्स या आपका एक्स डेटिंग ऐप्स पे नज़र आ रहा है सिंगल का स्टेटस लगा के, तो इट मीन्स दे आर नॉट हैप्पी, दे आर लुकिंग फॉर समवन टू बी हैप्पी, बिकॉज उनको जो वो खालीपन था वो फिल करना है जो आपके बगैर बात में था। अब वो हैप्पी नहीं है, क्योंकि अगर वो हैप्पी होते तो वो डेटिंग ऐप्स पे जाते ही नहीं। वो कहते हैं मैं सिंगल लाइफ एंजॉय करूंगा, या अगर वो किसी और के साथ भी हैप्पी होते तो उनको जाने की ज़रूरत ही नहीं है, कि और ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं है। तो अगर वो डेटिंग ऐप्स पे नज़र आ रहे हैं तो इट मीन्स दे आर नॉट हैप्पी। थर्ड साइन जो मोस्ट ऑब्वियस है
جو اکثر ہوتا ہے ریلیشن شپ کے بعد، اس کا تعلق سائیکولوجی اور فزیولوجی سے ہے، وہ ہے ویٹ لاسٹ سڈن یا سڈن ویٹ گین. صحیح ہے، کیونکہ یہ دونوں چیزیں کس چیز کی نشانی ہے؟ یہ اس چیز کی نشانی ہے کہ پرسن اپنی کیئر نہیں کر رہا. صحیح ہے، کچھ لوگ انگزائٹی میں، کچھ لوگوں کو بھوک نہیں لگتی، ٹھیک ہے، یہ سائیکولوجیکل لیول پہ اس طرح ہوتا ہے. تو مے بی وہ بریک اپ کے بعد اوپر سے تو وہ بہت ہی اچھا ظاہر کر رہی تھی کہ میں ہیپی ہوں یہ وہ، لیکن اندر سے اس کا ویٹ لاس ہو رہا ہے کیونکہ اس کو بھوک نہیں لگتی، اس کا دل نہیں لگتا. یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ سڈن ویسٹ گین ہو جائے. آپ نے 2 مہینے پہلے جب بریک اپ ہوا تھا تو وہ نارمل شیپ میں تھی، لیکن اب وہ موٹی ہو گئی ہے. کیوں؟ کیونکہ اب اس کو فکر نہیں ہے اچھے بننے کی. صحیح ہے. سو جب ہم کسی کو امپریس کرنا چاہتے ہیں تبھی ہم اچھا بننا چاہتے ہیں. تو اٹ مینس وہ کسی کو امپریس نہیں کرنا چاہ رہی. اٹ مینس دے آر میزریبل، دے آر ناٹ ہیپی. دیٹس وائی وہ اپنی صحت کا بھی خیال نہیں رکھ رہے ہیں اور دے آر ڈپریسڈ. مے بی وہ آپ کو چھوڑنا نہیں چاہتے تھے، لیکن آپ نے کوئی ایسی مجبوری حالات میں انہیں کر دیا کہ، یا شاید اس ٹائم ان کو وہ فیصلہ بہت اچھا لگ رہا تھا، لیکن ایز اے ہیومن ہمارے جذبات اور فیلنگس چینج ہوتی رہتی ہیں. سو اس لیے کبھی کبھی وہ بالکل کنوکشن کے ساتھ آپ کو کہتے ہیں کہ آئی ڈونٹ وانٹ یو ان مائی لائف، اور پورے شور ہوتے ہیں، اس ٹائم وہ شور ہوتے ہیں، لیکن 2-3 مہینے گزرتے ہیں تو پھر وہ پچھتا رہے ہوتے ہیں اپنے ڈیسیجن کے اوپر. تو اس لیے پھر کہوں گا کانٹیکٹ آپ نے نہیں کرنا، چاہے ویٹ لاس دیکھیں چاہے موٹا دیکھیں، جیسے بھی، جب تک خود نہ کریں. ٹھیک ہے، اس سے یہ ہے کہ آپ ان کی سیلف رسپیکٹ کر رہے ہیں، ادروائز دے ول ہیٹ یو مور. میں بار بار بتا رہا ہوں کیونکہ ان سائنس میں سے کوئی ایک بھی دیکھ کے نا آپ کے دل میں ارمان جاگ جاتے ہیں کہ اچھا وہ سیڈ ہے اور میں بات کرتا ہوں. یا اکثر لڑکوں کا یہ ہوتا ہے وہ سیڈ اسٹیٹس لگا رہی ہے، سر میں اس سے بات کر لوں. نہیں کرنی بات، نہیں تو نہیں. نو کانٹیکٹ از نو کانٹیکٹ جب تک وہ خود نہ کرے. بار بار نہیں جانا ان کے بعد. 4th سائن یہ ہے کہ ڈرگس یا الکوہول میں پڑ گئے ہیں وہ. اکثر یہ لڑکوں کا ہوتا ہے، اسپیشلی جو مجھے انڈینس سے کالز آتی ہیں، وہ یہ کہ اپنے آپ کو سنبھال نہیں پاتے تو وہ ڈرگز وغیرہ میں لگ جاتے ہیں، اور جو کہ غلط چیز ہے. سو اگر آپ ڈرگز لے رہے ہیں یا آپ کی ایکس ڈرگز لے رہی ہے تو میں آپ کو منع کروں گا کہ دونوں چیزیں غلط ہیں. دونوں جینڈرس کے لیے بول رہا ہوں، اس میں کوئی ایک نہیں ہے. موسٹلی گائز ان چیزوں میں پڑھتے ہیں، شراب وراب میں، لیکن میں دونوں کو بتا رہا ہوں کہ غلط چیز ہے. اور اگر آپ کو پتہ چلا ہے اس کے بارے میں تو آپ کو ان کے لیے دعا کرنی چاہیے، کیونکہ کانٹیکٹ تو آپ کریں گے نہیں اور نہ ہی کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اور سائن نمبر 5 یہ ہے کہ دے آر ٹاکنگ ٹریش اباؤٹ یو، دے آر ٹاکنگ بیڈ اباؤٹ یو. اگر وہ آپ کے بارے میں غلط باتیں بول رہے ہیں اپنے دوستوں سے یا فیس بک پہ لکھ رہے ہیں آپ کے بارے میں غلط، تو اٹ مینس ان کے اندر اینگر ہے. اٹ مینس دے آر ناٹ ہیپی، کیونکہ پہلے انہوں نے خود آپ کو ٹھکرایا، لیکن ان کو لگا تھا آپ بیگنگ اینڈ پلیڈنگ کریں گے، ان کو چیز کریں گے، لیکن آپ نے تو نو کانٹیکٹ پہ عمل کیا، آپ نے تو میری ویڈیو دیکھ لی. تو اب ان کے اوپر جو انہوں نے ٹرک آپ پہ کھیلی تھی وہ ان کے اوپر چل گئی، اور ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ اب کیا کریں. اس وجہ سے وہ اینگری ہیں، وہ آپ کے بارے میں برائیاں کرتے پھر رہے ہیں، آپ کے دوستوں کو بول رہے ہیں کہ وہ تو ہے ہی گندی اور میں نے چھوڑ دیا اور جلے گی مرے گی. اس طرح کے ڈائلاگ اکثر لڑکے بولتے ہیں. تو اف دے آر ٹاکنگ ٹریش اباؤٹ یو، آپ کے بارے میں بری باتیں کر رہے ہیں، آپ کے بارے میں بھلا بول رہے ہیں، تو اٹ مینس دے آر ناٹ ہیپی. ٹھیک ہے. اس کا ایک اور سائن بھی یہ ہو سکتا ہے کہ اگر وہ آپ کی فرینڈ اور فیملی سے بات کرنا چاہ رہے ہیں اور تب بھی دے آر ناٹ ہیپی، آف کورس دے وانٹ ٹو ریچ آؤٹ ٹو یو. وہ آپ کو ملنا چاہتے ہیں، آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن ڈائریکٹلی نہیں کرتے کیونکہ وہ ڈرتے ہیں. لیکن آپ کو بھی نہیں کرنی، کیونکہ آپ کو ان کی اکڑ توڑنی ہے. جب تک آپ انہیں لاتوں کے بھوت جیسے باتوں سے نہیں مانتے، جب تک آپ ان کو سزا نہیں دیں گے تو وہ سدھریں گے نہیں. صحیح ہے. تو جب تک وہ خود کانٹیکٹ نہ کرے آپ کو نہیں کرنا. اور آخری سائن یہ ہے کہ دے آر لیونگ الون. اکثر ایسے ہوتا ہے کہ لوگ مزریبل ہو جاتے ہیں اور اکیلے رہنا اسٹارٹ کر دیتے ہیں، ان کا دل نہیں لگتا. تو مے بی شروع میں وہ ہیپی تھے، انجوائے کر رہے تھے، پارٹیز یہ وہ، بٹ ناؤ اب آپ کو خبر یہ مل رہی ہے آج کل کہ وہ اکیلے ہیں، انہوں نے جاب پہ جانا چھوڑ دیا ہے یا کالج جانا چھوڑ دیا ہے، یا وہ اکیلی گھومتی ہے یا اکیلے گھومتا ہے. تو کچھ تو بات ہے. تو اٹ مینس اگر آپ کے دوستوں نے آپ کو یہ بات بتائی ہے تو سمجھ جائیں دے آر ناٹ ہیپی. ان کو لوگوں سے گھلنا ملنا اچھا نہیں لگ رہا کیونکہ ان کا دماغ آپ کی طرف اٹکا ہوا ہے. سو دیز آر دا گڈ سائنس. لیکن اس سائنس کو جاننے کے بعد آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ ان سائنس کو جاننے کے بعد آپ کو اپنے اوپر ورک کرنا چاہیے، اپنی ہیپینس شو کرنا چاہیے تاکہ انگزائٹی لیول ان کو اور شوٹ کر جائے اور وہ آپ سے کانٹیکٹ کریں. خود آپ کو نہیں کرنا. یہ
پھر بار بار اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ آپ لوگوں کو بہانا چاہیے ہوتا ہے, سر اس نے یہ کیا تو میں اس سے کانٹیکٹ کر لوں, اس نے آج یہ اسٹیٹس لگایا تو کیا میں اس سے بات کر لوں. نہیں کرنی, نہیں کرنی تو نہیں کرنی. اگر آپ کو عزت اپنی پیاری ہے تو نہیں کرنی. ہیو سم سیلف رسپیکٹ. جس نے آپ کو ایک بار چھوڑا ہے آپ کو اس کے پاس واپس نہیں جانا چاہیے جب تک وہ خود نہ. بار بار اس لیے بتا رہا ہوں بھلے آپ کو برا لگے. سو دیٹس اٹ فار ٹوڈے. دیز آر دا 6 signs that your ex is miserable. So that's it for today. Thanks for watching. Have a good day.